شامن دب دہن ورین چھ بچن لائف جائز ساری کھت بڑ ذمہ داری چھ مسلمان سا گئی نماز کیا ونو ساری ام کھت بڑ ذمہ داری چھ اکس بیس مسلمان دنیا مز کہیں ساری کھت بڑ بڑ ذمہ داری سا کیا چھ مگر اسلام دپن بچہ لگیو سٹھ وہر پہ نماز مگر دہن ورین تو لائف جائز نہیں اگر دہ وہر پہ ٹرائن نماز اد کرو شروع یم لائیو کج وہر پہ اوے تو لائن سے اگر لائن سے کی آسن بچ سدرن دل دبی حضور گڈنگ دو پٹھ لگی پٹائی کر ویو اصل سان مالن ماجر اکثر مسئلہ یہ تھپیڑو بغیر نہ تلو نہ شو نہ تاو مول مو یتا کتا کل دو چھ تلو یہ وہ ایشا یوڑ مان ہتا چوب کو جا چھ مس کیا ہتا اس کو دو اگر چوب سی بچہ آئے نا سدرن تیل دے بھی نبی لائیو حضور دو نماز پہ لائی جاؤ نہ بچن دہن ور خبر تھوڑا چھا کیا سمجھ لائن چھنا وہ دے جناب تیل کس پڑھ کر بچتا ربی دی اللہ لائیو اسلامن ون کر صداشت وری پر اوڑ بچن میں لائیو دنیا کے سائنس اس کو آج وہ سکول میں تم لوڑی کریو با چلا بڑی بڑی سبحان اللہ ہمیں اسلام